इस्लाम धर्म के अंदर जिहाद की बहुत चर्चा हुई। श्री कृष्ण की अर्जुन को भी जिहाद की बात ही कहते हैं, मगर एक ही गॉड है, उसका कोई रूप नहीं है, उसका कोई रंग नहीं है। कुरान की रूह तक कोई नहीं पहुंच सकता जब तक कि तज़किया नफ्स न हो गया। पहला सवाल, अल्लाह सुब्हान व तआला को हमसे किस बात का शिकवा है? और दूसरी बात कि हम कुरान शरीफ नहीं समझ सकते अगर, इसका जवाब हमको डॉक्टर इसरार अहमद साहब देंगे, जो एक मशहूर तरीन इस्लामिक स्कॉलर हैं जिन्हें दुनिया भर में पसंद किया जाता है। और तीसरी बात कि इंडिया के पूर्व गृह मंत्री, प्रायर स्पीकर ऑफ लोकसभा मतलब पार्लियामेंट के पूर्व प्रवक्ता, चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी के गवर्नर बैक देन इन 2004 टिल 2008, वो हमको कुरान शरीफ की, इस्लाम की अहमियत बताएंगे। और उससे साफ सिद्ध हो जाता है कि हमारी जो मौजूदा सरकार है वो जानबूझ करके हमारे दिलों में अंतर पैदा करने की कोशिश कर रही है। पर जब तक हम जिंदा हैं हम ये नहीं होने देंगे, हम इसके अगेंस्ट निरंतर प्रयास करते रहेंगे। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और मैं ना दोनों ही चीजों के लिए अत्यंत उत्सुक हूँ, एक्साइटेड हूँ। एक सच्चे सनातनी द्वारा दीन का महत्व समझने के लिए और एक मौलाना जी के जरिए अल्लाह सुब्हान व तआला का पैगाम समझने के लिए। तो अपनी इस उत्सुकता को इतना सा भी भंग ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस्लाम धर्म के अंदर जिहाद की बहुत चर्चा हुई। श्री कृष्ण की अर्जुन को भी जिहाद की बात ही कहते हैं, मगर एक ही गॉड है, उसका कोई रूप नहीं है, उसका कोई रंग नहीं है, उसका कोई आकार नहीं है, इसीलिए वो मूर्ति नहीं लगाते हैं। वो बोलते हैं कि भगवान है मगर उनकी मूर्ति नहीं है। गीता में ही कहा है कि भगवान कैसे हैं, जिनका रंग नहीं है, जिनका रूप नहीं है, जिनका आकार नहीं है। इस्लाम धर्म के अंदर जिहाद की बहुत चर्चा हुई। महाभारत के अंदर जो गीता का जो भाग है उसके अंदर भी श्री कृष्ण की अर्जुन को भी जिहाद की बात ही कहते हैं। बोला है कुरान शरीफ के अंदर, ये है कुरान, ये एक कुरान शरीफ है। आप सुनो, आप पहले आप सुनो पहले। कुरान शरीफ के अंदर उन्होंने कहा है कि कोई आदमी ये मानने के लिए तैयार है कि बहुत सारे गॉड्स नहीं हैं, मगर एक ही गॉड है, उसका कोई रूप नहीं है, उसका कोई रंग नहीं है, उसका कोई आकार नहीं है, इसीलिए वो मूर्ति नहीं लगाते हैं। और क्रिश्चियनिटी के अंदर भी यही कल्पना है, और उसके बाद जू धर्म के अंदर भी यही कल्पना है। वो बोलते हैं कि भगवान है मगर उनकी मूर्ति नहीं है, मूर्ति नहीं कर सकते, क्योंकि गीता में ही कहा है कि भगवान कैसे हैं, जिनका रंग नहीं है, जिनका रूप नहीं है, जिनका आकार नहीं है। तो है क्या भगवान? कि एक ने बोला कि भगवान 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 जो है तो उन्होंने ये संसार बनाया। अब अरे सुनो, तुम भगवान जो है संसार, तुम बाद में पूछो जो उनको जो पूछने का है। सुनो, भगवान जो है उन्होंने बोला कि भगवान जो है ये जो है वो जो ये है, तो वो लोगों ने बोला कि भगवान नहीं है तो क्या है फिर? ये ब्रह्मांड कैसे बना? ये जो धर्म है इसके अंदर जो चीजें लिखी गई हैं वो एक चीज ये है कि ब्रह्मांड किसने बनाया। I have come to bring peace to the earth. This is Jesus Christ saying. I have come to bring, I have not come to bring peace but a sword. Okay, और हिंदू धर्म में जिहाद क्या है सर? हिंदू धर्म में जिहाद जो है वो किसी भी सही बोलने वाले आदमी को मारेंगे तो वो जिहाद है। आप महात्मा गांधी को मारेंगे तो वो जिहाद है। महात्मा गांधी को किस लिए मारा आप बताओ? तो ठीक है, आप बताओ, आप अगर उसको हम जिहाद बोलेंगे, वो जिहादी थे। जिहादी नहीं, उस व्यक्ति, उस कृति को जिहाद बोले। आप क्या बोलते हैं? बोलो। ठीक है। भगवान कृष्ण आप बोलो। आप कृष्ण जब अर्जुन को युद्ध लड़ने का संदेश देते हैं उसको क्या कहेंगे? आप बोलेंगे कि वो जो है अपना, उसने बोला है कि इट इज योर ड्यूटी। वो मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, श्री कृष्ण ने बताया, इट इज योर ड्यूटी एंड यू हैव टू परफॉर्म दैट ड्यूटी। इट इज नॉट जिहाद। इट इज नॉट, वी हैव नॉट कॉल्ड इट जिहाद। हाउ कैन यू कॉल इट जिहाद? और आप जब कहते हैं कि भगवान कृष्ण ने अर्जुन को जिहाद का संदेश दिया, ये जिहाद का संदेश देने की बात आप लोग बोल रहे हैं, और यही वहां पर बैठकर करना चाहिए। अरे चलो, यू स्टॉप टॉकिंग। आपकी वर्डिंग में सर
یہ शिवराज आप पाटिल देखो जी। कि आप इस चीज को आप जिहाद बोलेंगे क्या? मैं नहीं कह रहा हूँ। आप इस श्री कृष्ण ने भगवान को अर्जुन को करने के लिए इसको जिहाद कहेंगे क्या आप? नहीं कहेंगे। फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम, ये ला जब आता है पहले तो वो मुखातब की बात की नफी करने के लिए, ने इट इज लाइक दैट, ये नफी है। ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामह, तुम्हारे ख्यालात गलत हैं, मैं क़यामत की कसम खाता हूं। तो फरमाया फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम, वक़ा यक़अ के क्या मानी है? और ये सूरत कौन सी? वाक़िआ, इज़ा वक़अतिल वाक़िआ, वक़ा गिर जाना, पड़ जाना, ये सितारों के डूबने की जगह है। फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम, और अगर तुम जानो तो ये बहुत बड़ी कसम है जो हमने खाई है। उस वक्त का इंसान क्या समझता कि सितारे कहां जाते हैं, कहां गुरूब होते हैं, कहां गिरते हैं? आज हमें मालूम है। सूरह हामीम सजदा में जो कहा गया है, सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक़ व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक़, हम इन्हें अपनी निशानियां दिखाएंगे आफाक़ व अनफुस में, यहां तक कि ये बात वाज़ेह हो जाएगी कि कुरान हक है। आज हमें मालूम है खला में ब्लैक होल्स हैं, और ये ब्लैक होल्स बड़े बड़े सितारों के पिचकने से, पिचक जाने से पैदा हुए। और जब वो बड़े सितारे पिचकते हैं, जो खला पैदा होता है, वैक्यूम, उसमें बड़ी ताकत होती है, उसके पास से कोई सैयारा, कोई सितारा गुजर जाए उसे खींच लेता है कब्र के अंदर। ये ब्लैक होल्स का तस्वुर। इसीलिए अल्लाह ने उस वक्त के लोगों के लिए क्या कहा? फला उक़सिमु बिमवाक़िन नुजूम व इन्नहु लक़समुन लौ तअलमून अज़ीम, इन्नहु लक़ुरआनुन करीम, ये बहुत बाइज्जत कुरान है। फी किताबिम मकनून, एक छुपी हुई किताब में है। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, इसे छू ही नहीं सकते मगर इंतहाई पाक हस्तियां। इसके क्या मानी है? पहली बात तो हमें मालूम हो गई, मुराद फरिश्ते हैं। बेऐदी सफरतिन किरामिन बरारा, उसी की शरह हो रही है ना। इसी से एक फिकी मसला निकाला गया कि बगैर वजू के हाथ ना लगाओ, लेकिन इसका असल मफहूम क्या है वो समझिए। कुरान की रूह तक कोई नहीं पहुंच सकता जब तक कि तज़किया नफ्स न हो गया। अगर हुब्बे माल, हुब्बे दुनिया, हुब्बे जाह, हुब्बे शोहरत, अगर ये तमाम मोहब्बत में दिल से निकल ना जाए तो कुरान की रूह तक आपकी अप्रोच नहीं होगी। मौलाना रूम ने कहा है, अगरचे जरा मैं समझता हूं कि उन्होंने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, माज़ कुरान मग़ज़हा बर्दाश्ते उस्तखा पेशे सगा अंदाख्ते, हमने कुरान से उसका मग़ज़ ले लिया है, जो एसेंस है वो खींच लिया है। हड्डी का गूदा जो है वो हमने निकाल लिया है। हड्डियां हमने फेंक दी हैं कुत्तों के सामने जो लड़ रहे हैं। इल्म कलाम का मसला है सिफात हक हक से जुदा या आयन ज़ात, कुरान मखलूक है या नहीं है, गैर मखलूक, और बड़े बड़े हो रहे हैं उसके ऊपर। ये कुत्ते लड़ रहे हैं इन हड्डियों के ऊपर। हमने उसमें से असल शय निकाल ली। वो क्या है? अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह की मारिफत, ये है असल शय। माज़ कुरान मग़ज़हा बर्दाश्ते उस्तखा पेशे सगा अंदाख्ते। तो जब तक इंसान का बातिन पाक ना हो जाए वो कुरान के छिलकों से खेलता रहेगा। अच्छा। चाहे वो कहने को मुफस्सिर हो, कुरान के बातिन तक कभी नहीं पहुंचेगा। फी किताबिम मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून तंजीलुम मिर रब्बिल आलमीन। ये थोड़ा थोड़ा करके उतारा गया है रब्बुल आलमीन की तरफ से। इंजाल के मानी है दफअतन उतार देना,
لیلۃ القدر میں آیا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. رمضان کے بارے میں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، باب افعال. لیکن حضور پر ایک دم نہیں اترا، تھوڑا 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 23 برس میں جا کر اس کی تکمیل ہوئی. اب دیکھیے جو شکوہ کیا اللہ نے، کیا اس جیسی نعمت سے تم مداہنت کر رہے ہو، بے اعتنائی کر رہے ہو، اسے پڑھتے نہیں ہو، اسے سمجھتے نہیں ہو، اس پر عمل نہیں کرتے، اسے اپنا امام نہیں بناتے. تمہارا طرز عمل یہ ہے، بلکہ تم نے اپنا نصیب یہ بنا لیا ہے کہ تم اسے جھٹلا رہے ہو. غور کیجئے، جھٹلانا جو ہے دو طرح کا ہے. ایک ہے زبان سے کہنا کہ یہ نہیں ہے، کوئی اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ قرآن وغیرہ جھوٹ، سب اساطیر الاولین ہیں، یہ محمد نے گھڑ لیا ہے وغیرہ وغیرہ، جھٹلانا ہو گیا. ایک جھٹلانا ہے عمل سے جھٹلانا. مان تو لیا اللہ کا کلام ہے، لیکن اس کی حرام کردہ شے کو اپنے لیے حلال کیا ہوا ہے. حدیث نبوی ہے ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، اس شخص کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں ہے جو اس کی حرام کردہ چیز کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لے. اس سے اعتبار سے غور کیجئے. اور اس کی مثال بھی دی ہوئی ہے سورہ جمعہ میں، مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ واللہ لا يهدی القوم الظالمین. مثال ان لوگوں کی جو حامل تورات بنائے گئے تھے اور پھر انہوں نے اس کی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا، اسے قائم نہیں کیا، اس کے احکام پر عمل نہیں کیا. جیسے فرمایا ہے سورہ اعراف میں، قل یا اہل الکتاب، کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے کتاب والو، لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، تمہاری کوئی حیثیت ہماری نگاہ میں نہیں ہے، تمہارا منہ نہیں ہے کہ ہم سے دعا کرو جب تک کہ تم تورات اور انجیل کو اور جو کچھ نازل کیا گیا تمہاری طرف اسے قائم نہیں کرتے. آج اللہ ہماری دعائیں نہیں سنتا. 30 لاکھ جا کر حج کرتے ہیں. دنیا کے حالات میں کوئی ذرہ برابر فرق آتا ہے؟ اول تو حرام کی کمائی سے حج ہو رہا ہے، تو حج ہے ہی نہیں سرے سے. جو کچھ کرتے گئے تھے سودی کاروبار وہی آ کر دوبارہ شروع کر دیا. سچی بات. سرکاری ملازم تو جو رشوت پہلے لے رہے تھے اس کے بعد آ کر شروع کر دیا. یہ کیا ہے؟ یہ تکذیب بالعمل ہے، جھٹلانا ہے. تم نے اپنا نصیب یہ بنا لیا ہے کہ تم قرآن کو جھٹلا رہے ہو جیسے کہ انہوں نے جھٹلایا تھا. مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا. ان کی مثال ان گدھوں کی سی ہے جن پر کتابوں کا بوجھ لاد دیا گیا. مکالمات فلاں تم گٹھڑی باندھ کر گدھے کے اوپر رکھ دیجئے تو کیا وہ واقعی منطقی اور فلسفی بن جائے گا؟ یہ مثال اللہ دے رہا ہے. اور یہ مثال کیوں دی گئی ہے؟ اس آئینے میں ہمیں ہماری تصویر دکھائی گئی ہے. تم اگر قرآن کا حق ادا نہیں کر رہے تو تمہاری مثال وہی ہے جو یہود کی تھی. بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، بری مثال ہے اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا. تو زبان سے تو یہودیوں نے کبھی نہیں جھٹلایا تورات کو، عمل سے جھٹلایا ہے. یہ وہ 5 مقامات ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے خود اپنے کلام کی ثنا بیان کی ہے، تعریف کی ہے، اس کی عظمت کو بیان کیا. اب میں آپ کے سامنے ایک حدیث رکھنا چاہتا ہوں. حضور نے کیا فرمایا؟ ایک حدیث سنا چکا ہوں آپ کو. عن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. یہ حدیث بڑی عجیب ہے. یہ ترمذی میں بھی ہے اور دارمی میں ہے، اور اس کے راوی حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. عن علی رضی اللہ عنہ قال
حضرت علی فرماتے ہیں انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے سنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے، انہا ستکون فتنۃ، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا۔ حضرت علی فرماتے ہیں قلت، میں نے عرض کیا مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول یہ فرمائیے اس فتنے سے بچنے کا، نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا؟ جیسے آپ بڑے بڑے حالوں میں دیکھتے ہیں ایگزٹ، عرب ممالک میں لکھا ہوتا ہے مخرج، اگر کہیں آگ لگ جائے، کہیں دھواں بڑھ جائے تو نکلو، لال جو روشنیاں ہیں ان کے اندر جو نیچے دروازے ہیں ان کی طرف جاؤ، یہ مخرج ہے جان بچانے کی۔ یہاں ایک لحظہ توقف کر کے ہمارا اور صحابہ کا جو فرق ہے اس کو نوٹ کر لیجئے۔ اگر ہم ہوتے تو کیا پوچھتے، حضور یہ فتنہ کب آئے گا، کدھر سے آئے گا، کیوں آئے گا، کیا ہوگا، یہ سارے سوالات کرتے نا، جن کا عمل سے کوئی تعلق نہیں، معلومات ہے۔ حضرت علی نے کچھ نہیں پوچھا، بس آپ نے فرما دیا کہ بہت بڑا فتنہ ہوگا، تو بس ہمیں یہ بتائیے کہ اس سے نکلنے کا راستہ کیا ہے۔ اب سنیے حضور کی زبان سے قرآن مجید کی مدح۔ قال کتاب اللہ، فتنوں سے بچانے والی اللہ کی کتاب ہے، فیہ نبأ ما قبلکم، اس میں تم سے پہلے جو تھے ان کی بھی خبریں ہیں، قوم نوح اور قوم عاد اور قوم سمود اور قوم مدین اور آل فرعون اور سدوم اور عمورہ کی بستیوں کے حالات ہیں کہ نہیں؟ وَخَبَرُ مَا بَعْدَكُمْ، اس میں تمہارے بعد جو آنے والے حالات ہیں وہ بھی درج ہیں، ذرا کھدائی کر کے نکالنا پڑتا ہے ورنہ حالات موجود ہیں۔ ایک اوپر کی چیز ہے، سامنے کی چیز ہے، ایک ذرا اندر سے کھدائی کر کے، لیکن یہ کہ حضور فرما رہے ہیں خبرو ما بعدکم وحکم ما بینکم، اور جو بھی اختلافات تمہارے درمیان ہوں گے ان کا فیصلہ بھی اس کتاب میں موجود ہے۔ کاش کہ ہم اپنے مذہبی اختلافات کو رفع کرنے کے لیے قرآن کی طرف رجوع کریں، جو حبل اللہ ہے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا۔ تو فرمایا کتاب اللہ فیہ نبأ ما قبلکم وخبر ما بعدکم وحکم ما بینکم، هو الفصل لیس بالحزل، وہ فیصلہ کن کلام ہے، ایسے ہی یاوہ گوئی نہیں ہے، یہ قرآن کی آیات ہے۔ انہ لقول فصل وما هو بالحزل، سورہ تاریخ کے اندر آیا، تاریخ میں هو الفصل لیس بالحزل من ترکہ من جبار قسمہ اللہ، اگر کوئی جبار شخص اپنی سرکشی میں اس قرآن کو ترک کر دے گا اللہ اسے پیس کر رکھ دے گا۔ وَمَنِ ابْتَغَى الْهُدَى فِي غَيْرِهِ أَضَلَّهُ اللَّهُ، اور جو کوئی ہدایت حاصل کرنا چاہے گا قرآن کے سوا کسی اور چیز سے، اللہ اسے لازماً گمراہ کرے گا۔ مولانا جی نے یہ کہا کہ جب تک ہم موہ مایا سے مکت نہیں ہو جاتے، اس مٹیریلسٹک دنیا کی وہ ساری ڈیزائرز، فینٹیسیز جو ہمیں اٹریکٹ کرتی ہیں، جن سے ہم بہت اٹیچڈ ہیں، اس سے ڈیٹیچ نہیں ہو جاتے، تب تک ہمیں ہدایت حاصل نہیں ہو سکتی، تب تک ہم قرآن شریف کو تہہ دل سے سمجھ نہیں سکتے، اپنا نہیں سکتے۔ اور جب انہوں نے ایگزٹ والے ڈور پر فوکس کیا تو مجھے یہی یاد آیا کہ وہ ہر انسان جو ایک ڈارک لائف میں جی رہا ہوتا ہے، حرام کام کر رہا ہوتا ہے یا پھر اسے کوئی ابیوز کر رہا ہوتا ہے، تو انسان کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ ایک ٹنل ہے، ڈارک ٹنل، پر اس کی ایگزٹ بھی ہے جہاں سے روشنی آ رہی ہے، مجھے اس روشنی کی طرف، اس نور کی طرف جانا ہے۔ اور جب انسان اس پاتھ کو ایکسپلور کرنے لگ جاتا ہے، اس برائٹ لائٹ کو کھوجنے لگ جاتا ہے،
تب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ایک کریکٹ ڈائریکشن دکھاتے ہیں اور وہ ایک اصل زندگی جگمگ جی پاتا ہے. اچھا ایک اور بات, دماغ میں کافی بار ایسے خیال اتپن ہوتے ہیں کہ جب ہم مر رہے ہوں گے تب کیسا سینیریو کریٹ ہوگا نا, کہ ہماری خود کی ذہن ہم سے پوچھے گی کہ جس مقصد کے لیے تو اس دنیا میں آیا تھا کیا تو نے وہ پوری کری. جیسے سپوز ایک انسان کا من ہے کہ وہ اسپیشلی ایبلڈ بچوں کے لیے ایک سنستھا کھولے یا پھر ایک اناتھالیہ کھولے, اور اگر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو بتائیں گے کہ ہمیں یہ چاہیے تو ہمیں وہ مل جائے گا. پر ہمارے پاس یہ اپرچونٹی ہوتے ہوئے بھی ہم نے کچھ اور ہی ڈائریکشن چوز کری. ہم نے نائٹ کلبز میں جانا پسند کیا یا پھر بے حیائی کی زندگی یا پھر حرام کام کر کے بس پیسے کمانا پسند کیا. تو کیا ہم خود بھی خود کو معاف کر پائیں گے؟ ہماری خود کی ذہن ہم سے کتنی ناراض ہوگی, روح کو کتنی تکلیف پہنچے گی. ایون اف دیٹ واز پاسبل وی ہیو ناٹ ڈن اٹ. تو میرے دوست, ہم جب اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہوں گے تو کسی ریگریٹ کے ساتھ نہیں مرنا چاہتے, اللہ کا نام لیتے ہوئے مرنا چاہتے. آئی ہوپ یو گاٹ دا میسج. فی الحال کے لیے بس اتنا ہی آپ سے اجازت لیتے ہیں ہم, اور ملیں گے, ضرور سے ملیں گے ایسے ہی بہترین ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سا خیال رکھیے گا اور خوش رہیے گا. نیک اعمال کرنا آپ کا فرض ہے تو وہ ضرور سے کرتے رہیے گا. ہاں, ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور فیملی. لاٹس آف لو ٹو یو فار بینگ اے لونگ ہیومن بینگ. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.